کو چھوڑ دیا. حق پورا کریں, حق پورا کرنے میں بھی کہتے ہیں جی اسی تو کر ہی نہیں سکتے, اس بات ہے پوئی نہ. حق پورا کرنے میں کیا ہے, آپ اس کو ٹائم جتنا اس کو دے رہے ہیں, راتوں کی باریاں اس کو بھی دیں, برابر اس کو بھی دیں. کپڑا یہ نہیں کہ ایک کا 50 ریال کا سوٹ لے آئے دوسرے کا 100 ریال کا لے آئے, کھانے میں پینے میں کام میں کاج میں مکمل انصاف کریں. دل کی محبت انصاف میں داخل نہیں ہے, اسی لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ میرا دل عائشہ کی طرف زیادہ ہے. باریوں میں انصاف, نان نفقے میں انصاف, بول چال میں انصاف, لیکن جو جتنی خدمت کرے گی اتنا وہ اپنا مقام زیادہ پا جائے گی. بیوی کی ماں سے پردہ کرنا ضروری ہے یا نہیں؟ لگتا تیری ساس نے لڑائی ہوئی. بیوی کی ماں, بھائی آپ کی ماں کا درجہ رکھتی ہے, وہ آپ پر حرام ہے ہمیشہ کے لیے, تو اس سے پردہ نہیں ہے. کیا قبلہ رخ پیر رکھ کر سو سکتے ہیں؟ اللہ کرے کسی مسلمان کو یہ خوش نصیبی ملے کہ بیت اللہ شریف کھلا ہوا ہو اور وہ اندر داخل ہو جائے, یہ خوش نصیب ہے یا بد نصیب؟ جی خوش نصیب ہے. جب یہ بیت اللہ میں داخل ہوگا, بیت اللہ اس کے پاؤں کے نیچے آئے گا یا نہیں, یا پیر باہر پیچھے چھوڑ جائے گا؟ پاؤں کے نیچے آئے گی نا بیت اللہ, پاؤں ساتھ ہی جائیں گے نا. اچھا یہ چار دیواریں ہیں نا بیت اللہ کی, اندر داخل ہو گیا, کسی نہ کسی پاس تو کانڈ ہوئے گی. بیت اللہ کی کوئی نہ کوئی دیوار تو اس کے پشت کے پیچھے ہوگی, تو کیا کرنا چاہیے اس کو پھر؟ یہ بنائے ہوئے مسئلے ہیں لوگوں کے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جس چیز سے اللہ کے نبی نے منع کیا وہ بیت اللہ کی طرف منہ کر کے یا پشت کر کے پیشاب اور پخانہ نہیں کرنا چاہیے. واللہ اعلم. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. کیا میری بیوی میرے بھتیجے کے سامنے آ سکتی ہے؟ اگر غیرت مند ہے تو نہیں آنا چاہیے. آپ کا بھتیجا اس کے لیے محرم نہیں ہے, اس کا سگا بھتیجا, اس کے بھائی کا بیٹا, اس کی بہن کا بیٹا, اس کا بھانجا, اس کا بھتیجا, وہ اس کا محرم ہے. آپ کا بھتیجا, آپ کا بھانجا اس کے لیے محرم نہیں ہے, اس سے پردہ ضروری. اصول یاد کر لیں, جس سے شادی ہو سکے اس سے پردہ, جس سے شادی ہو سکے اس سے پردہ. اس کا یہ مطلب نہیں, ایک مولوی صاحب سے ہماری بات ہوئی, کہنے لگے جناب دیور سے کوئی پردہ نہیں. میں کہا بھائی کیوں؟ کہا وہ ہے نہیں کہ اس سے پردہ ہے جس سے شادی ہو سکے, تو بھابھی سے شادی ہو ہی نہیں سکتی, وہ تو کسی اور کی بیوی ہے. میں نے کہا اگر یہ اصول مان لیا جائے تو کسی شادی شدہ سے شادی نہیں ہو سکتی جب تک وہ کسی اور کے نکاح میں ہے. جب تک وہ کسی اور کے نکاح میں ان سے شادی ہوگی نہیں, سب سے پردہ ختم. جس سے کسی صورت میں بھائی نے بیوی کو طلاق دے دی, عدت ختم ہوگی, آپ اس سے نکاح کر سکتے ہو, ٹھیک ہے یا نہیں؟ جس سے شادی ہو سکے اس سے پردہ, اس سے پردہ نہیں ہے جس سے نکاح نہیں ہو سکتا. جو محرمات ابدیہ ہیں, جو محرم رشتے ہیں, باپ ہے, بھائی ہے, بیٹا ہے, بھتیجا ہے, بھانجا ہے, دودھ کے رشتے ہیں یا خون کے رشتے ہیں, ان سے پردہ نہیں ہے. جزاکم اللہ خیر. سبحانہ